दोस्तों, आपका हमारे चैनल उर्दू मीठी ज़बान में इस्तकबाल है। तो आज मैं आपको कृष्णचंद्र की अफसाना पूरे चांद की रात स्टोरी के बारे में बताऊंगी, जो कृष्णचंद्र ने लिखा है। ये कहानी पूरे चांद की रात वह दो मासूम दिलों की कहानी है, जिसमें कश्मीर की खूबसूरती है, उसका हर एक लफ्ज़ बोलता महसूस होता है। तो कृष्णचंद्र के अफसाने को चलिए कहानी को शुरू करते हैं। अफसाना पूरे चांद की रात। अप्रैल का महीना था। बादाम की डालियाँ फूलों से लद गई थी और हवा में बर्फीली खनकी बोलते हैं ठंडक, बर्फीली ठंडक के बावजूद बहार की लताफत बोलते हैं नरमी को, बहार की लताफत में नरमी आ गई थी। बुलंद बाला तुंगो बोलते हैं पहाड़ की चोटी ऊंचाई को, के नीचे मुखलके दूब बोलते हैं हल्के रंग की घास को। मुखलके हल्के रंग की घास पर कहीं कहीं बर्फ़ के टुकड़े सफ़ेद फूलों की तरह खिले हुए नज़र आ रहे थे। अगले माह बोलते हैं महीना, अगले महीने तक ये सफ़ेद फूल उसी हल्के रंग की घास में जज़ब हो जाएंगे और दूब हल्के रंग की घास का रंग गहरा सब्ज़ बोलते हैं गहरा हरा हो जाएगा और बादाम की शाखों पर हरे हरे बादाम पुखराज की नगीनों की तरह झिलमिलाएंगे और नीलगों पहाड़ों के चेहरों से कोहरा दूर होता जाएगा और इस झील के पुल के पार पगडंडी की खाक मुलायम पर भेड़ों की जानी पहचानी बा से झंझना उठेगी और फिर उन बुलंद व बाला तुंगो बोलते हैं बताया ना, पहाड़ की ऊंची चोटी ऊंचाई तुंगों के नीचे चरवा है। भेड़ों के जिस्मों से सर्दियों की पली हुई मोटी कफ ऊन गर्मियों में कतरते जाएंगे और गीत गाते जाएंगे। लेकिन अभी अप्रैल का महीना था, अभी पहाड़ की चोटी पर पत्तियां न फूटी थी, अभी पहाड़ों पर बर्फ का कोहरा था, अभी पगडंडी का सीना भेड़ों की आवाज़ से गूंजा न था, अभी समल की झील पर परखनों के चिराग रोशन न हुए थे। झील का गहरा सब्ज पानी अपने सीने के अंदर उनके लाखों रूपों के छिपाए बैठा था, जो बहार की आमद पर यकायक, आमद बोलते हैं बहार के आने पर यकायक बोलते हैं अचानक, बहार के आने पर अचानक उसकी सतह ज़मीन पर एक मासूम और बेलूस बोलते हैं बेगरज हंसी की तरह खिल जाएंगे। पुल के किनारे बादाम के पेड़ों की शाखों पर शगुफ़े चमकने लगे थे। अप्रैल में जमता बोलते हैं जाड़े को, अप्रैल में जाड़े की आखिरी सब बोलते हैं रात में, सब में जब बादाम के फूल जागते हैं और बहार के नक़ायद बनकर झील के पानी में अपनी कश्तियाँ बोलते हैं नाव को, अपनी कश्तियाँ तैराते हैं। फूलों के नन्हे शिकारे सतह आप पर रख्शान व लरजां, बहार की आमद मुंतज़र है। पुल के जंगले का सहारा लेकर मैं एक अरसे से उसका इंतज़ार कर रहा था। यहाँ पर मुसन्निफ़ कह रहा है अपनी महबूबा के बारे में कि पुल का सहारा लेकर मैं एक अरसे से उसका इंतज़ार, अपनी महबूबा का इंतज़ार कर रहा था। सहर पर पहर ख़त्म हो गई, मतलब पूरा दिन ख़त्म हो गई, शाम आ गई। झील वुलकर को जाने वाली हाउस बोट पुल का संगलाखी बोलते हैं पथरीली मेहराबों के बीच में से गुजर गए और अब वह अफ़क़ की लकीरों पर कागज़ की नाव की तरह कमज़ोर और बेबस नज़र आ रहे थे। शाम का करमजी रंग आसमान के उस किनारे से उस किनारे तक फैलता गया और करमजी से सुरमई और सुरमई से स्याह होता गया, स्याह मतलब काला होता गया, हत्ता के बादाम के पेड़ों की कतार की ओट में पगडंडी भी सो गई और फिर रात के सन्नाटे में पहला तारा किसी मुसाफिर के गीत की तरह चमक उठा हुआ कि ठंडक तेज होती गई और नथने उसके बर्फीले लम्स से सुन्न हो गए और फिर चांद निकल आया और फिर वह आ गई। मुसन्निफ़ कहता है फिर मेरी महबूबा आ गई, तेज कदमों से चलती हुई, बल्कि पगडंडी के ढलान पर दौड़ती हुई वह मेरे करीब आके रुक गई। उसने आहिस्ते से कहा, हाय। उसकी सांस तेज़ी से चल रही थी, फिर रुक जाती, फिर तेज़ी से चलने लगती। उसने मेरे साने को अपनी उंगलियों से छुआ और फिर सर वहाँ पर रख दिया और उसी के गहरे स्याह बोलते हैं
گہرے کالے بالوں کا پریشان گھنا جنگل دور تک میری روح کے اندر پھیلتا چلا گیا۔ میں نے اس سے کہا، مصنف نے اپنی محبوبہ سے کہا، سب پہر تمہارا انتظار کر رہا تھا، صبح سے تمہارا انتظار کر رہا تھا۔ اس نے ہنس کر کہا، مصنف سے کہا آپ نے کہ اب رات ہو گئی ہے، بڑی اچھی رات ہے یہ۔ اس نے اپنا کمزور ننھا چھوٹا سا ہاتھ، محبوبہ نے اپنا چھوٹا سا ہاتھ مصنف کہہ رہا میرے دوسرے سانے پر رکھ دیا اور جیسے بادام کے پھولوں سے بھری شاخ جھک کر میرے کندھے پر سو رہی ہو۔ دیر تک وہ خاموش رہی، دیر تک میں خاموش رہا۔ یہاں مصنف کہہ رہا ہے کہ دیر تک میری محبوبہ خاموش رہی اور دیر تک میں خاموش رہا۔ پھر وہ آپ ہنسی، بولی، ابا میری پگڈنڈی کے موڑ تک میرے ساتھ آئے تھے کیونکہ میں نے کہا مجھے ڈر لگتا ہے، آج مجھے اپنی سہیلی رجو کے گھر سونا نہیں ہے، جاگنا ہے، کیونکہ بادام کے پہلے شگوفوں کی خوشی میں ہم سب سہیلیاں رات بھر جاگیں گی اور گیت گائیں گی۔ اور یہی تو شہ پہر سے تیاری کر رہی تھی، صبح سے تیاری کر رہی تھی۔ ادھر آنے کی لیکن دھان صاف کرنا تھا اور کپڑوں کا یہ جوڑا کل دھویا تھا، آج سوکھا نہ تھا، اسے آگ پر سکھایا اور ماں جنگل سے لکڑیاں چننے گئی تھی، وہ ابھی آئی نہ تھی، اور جب تک وہ نہ آئی میں مکئی کے بھٹے اور خشک خوبانیاں اور جرو آلو بولتے ہیں، کشمیری پھل کو بولتے ہیں، تمہارے لیے کیسے لا سکتی ہوں، دیکھو یہ سب کچھ لائی ہوں تمہارے لیے۔ ہائے تم تو سچ مچ خفا کھڑے ہو، میری طرف دیکھو۔ محبوبہ کہتی ہے مصنف سے، تم تو خفا کھڑے ہو، میری طرف دیکھو، میں آ گئی ہوں، آج پورے چاند کی رات ہے، آؤ کنارے لگی ہوئی کشتی کو کھولیں اور جھیل کی سیر کریں۔ اس نے میری آنکھوں میں دیکھا اور میں نے اس کی محبت اور حیرت میں گم پتلیوں کو دیکھا۔ یہاں پر مصنف کہہ رہا ہے اپنی محبوبہ کے بارے میں، میری محبوبہ نے میری آنکھوں میں دیکھا اور میں نے اس کی محبت اور حیرت میں گم پتلیوں کو دیکھا جن میں اس وقت چاند چمک رہا تھا، اور یہ چاند مجھ سے کہہ رہا تھا، جاؤ کشتی کھول کے جھیل کے پانی پر سیر کرو، آج بادام کے پیلے شگوفوں کا مسرت بھرا تہوار ہے، آج اس نے تمہارے لیے اپنی سہیلیوں، اپنے ابا، اپنی ننھی بہن، اپنے بڑے بھائی، سب کو فریب مطلب جھوٹ، سب کو جھوٹ میں رکھ رکھا ہے، کیونکہ آج پورے چاند کی رات ہے اور بادام کے سفید خشک شگوفے برف کے گالوں کی طرف پھیلے ہوئے ہیں اور کشمیر کے گیت اس کی چھاتی میں بچے کی دودھ کی طرح آمنڈ آئے ہیں۔ اس کی گردن میں تم نے موتیوں کی یہ ست لڑی دیکھی، یہ سرخ ست لڑی اس کے گلے میں ڈال دی اور اس سے کہا، تو آج رات بھر جاگے گی، آج کشمیر کی بہار کی پہلی رات ہے، آج تیرے گلے سے کشمیر کے گیت یوں کھلیں گے جیسے چاندنی رات میں زعفران کے پھول کھلتے ہیں، یہ سرخ یہ ست لڑیاں پہن لے۔ چاند نے یہ سب کچھ اس کی حیران پتلیوں سے جھانک کے دیکھا، پھر یکایک اچانک کہیں کسی پیڑ پر آ کے بلبل نغمہ سرا ہوا اٹھی اور کشتیوں میں، ناؤں میں چراغ جھلملانے لگے اور تنگو پہاڑ کی چوٹیوں سے پرے بستی میں گیتوں کی مدھم صدا بلند ہوئی، گیت اور بچوں کے قہقہے اور مردوں کی بھاری آوازیں اور ننھے بچوں کی رونے کی میٹھی صدائیں، چھوتوں سے اور زندگی آہستہ آہستہ سلگتا ہوا دھواں اور شام کے کھانے کی مہک، مچھلی اور بھات بولتے ہیں چاول کو، مچھلی اور بھات اور کڑم کے ساگ کا نرم نمکین اور لطیف ذائقہ اور پورے چاند کی رات کا بہار آفرین جو بن میرا غصہ دھل گیا۔ میں نے اس کا ہاتھ اپنے ہاتھ لے لیا اور اس سے کہا، آؤ چلیں جھیل پر۔ پل گزر گئی، بادام کے درخت بولتے ہیں پیڑ کو، بادام کے درختوں کی قطار ختم ہو گئی، اب ہم جھیل کے کنارے چل رہے تھے، جھاڑیوں میں مینڈک بول رہے تھے، مینڈک اور جھینگر اور مینڈے، ان کی بے ہنگم صداؤں کا شور بھی ایک نغمہ بن گیا، نغمہ بولتے گیت کو، ایک نغمہ بن گیا تھا، ایک خوابناک سمفنی، اور سوئی ہوئی جھیل کے بیچ میں چاند کی
کشتی کھڑی تھی۔ ساکن چپ چاپ محبت کے انتظار میں ہزاروں سال سے اسی طرح کھڑی تھی۔ میری اور اس کی محبت کی منتظر، تمہاری اور تمہارے محبوب کی مسکراہٹ کی منتظر انسان کے